Assalamu alaikum and welcome to another spookiest and scariest episode of Scary Nights with कायनात। अगर आप मेरे वीडियो में न्यू आए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल बटन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि इन फ्यूचर मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे। तो कैसे हैं आप सब मेरे प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर्स। तो बगैर टाइम ज़ाया के फिर आज की मज़ेदार सी स्टोरी फिर हम शेयर करते हैं आपसे, जो कि मेरे एक सब्सक्राइबर ने मेरे साथ शेयर की है। वो ये कहते हैं कि अस्सलाम वालेकुम कायनात, आज मैं आपके साथ अपने साथ गुजरा हुआ एक बहुत ही खौफनाक वाक़या शेयर करूंगा जो कि मैं आज भी याद करता हूँ तो मेरे जिस्म में खौफ की लहर दौड़ जाती है। तो वाक़या कुछ इस तरह है कि उस रात काफ़ी सर्दी थी और मैं दोस्तों के साथ सिनेमा से लेट बाहर निकला। सर्दी रिकॉर्ड तोड़ रही थी उस दिन, इसलिए गर्म जैकेट भी नाकाफी मालूम हो रही थी। कार पार्किंग दूर थी बहुत, इसलिए गाड़ी तक पहुंचते पहुंचते मेरी कुल्फी जम चुकी थी। गाड़ी में बैठते ही मैंने हीटर फुल स्पीड में चला लिया और गाड़ी घर की सिमत रवाना कर दी। बाकी दोस्त भी अपनी अपनी गाड़ियों पर निकल चुके थे अपने घरों के लिए। सख्त भूख महसूस हो रही थी मुझे, तो इसलिए किसी ढाबे पर खाना खाने का सोचा और रास्ते में पड़ने वाले एक छोटे से ढाबे पर गाड़ी रोक दी। रात के उस वक्त तकरीबन सारे ही होटल वगैरह बंद हो चुके थे, सिर्फ छोटे मोटे ढाबे ही थे जो ड्राइवरों वगैरह के लिए खुले होते थे। तो मैंने वहां से खाना खा चुकने के बाद दोबारा गाड़ी में बैठकर घर की तरफ गाड़ी चला दी। मेरा घर चेक नंबर 30 पे पड़ता था, जो कि शहर से तकरीबन 15 मिनट के फासले पर था। एक छोटा सा कस्बा था जहाँ की आबादी बमुश्किल 2000 के करीब होगी। कस्बे से पहले एक फार्म पड़ता था जहाँ रात के इस पहर उल्लू बोल रहे होते थे। अक्सर रात को डाकू गाड़ी लूट लिया करते थे और एक आध कत्ल की वारदात भी हो जाया करती थी, इसलिए उस रास्ते से गुजरते हुए खौफजदा होना एक फितरी अमल था। मैं ज़्यादा रात होने पर अक्सर इस जगह से गुजरने से गुरेज करता था, मगर आज जो कि रात काफ़ी हो चुकी थी और दोस्तों के इसरार पर फिल्म देखने के लिए मैं रुक गया था। खैर, मैं इस फार्म के कच्चे रास्ते पे गाड़ी तेज तेज दौड़ाने लगा। आसपास की सारी आबादियां ख्वाब खरगोश के मज़े ले रही थी और सुनसान सड़कों पे कभी उल्लू की चीखें सुनाई देती थी या कभी झींगरों और मेंढकों के टटराने की आवाज़ें आती थी। गाड़ी तेज़ी से अपनी मंजिल की जानिब रवा दवा थी। कच्ची सी सड़क थी जिसको घने सिया दरख्तों ने दोनों अतराफ से घेरा हुआ था, इसलिए गाड़ी की लाइट्स रोड पे बिल्कुल वाज़े नजर आ रही थी मुझे। ये जो रोड था ये फार्म वाले लोगों ने अपने लिए ही बनाया हुआ था, मगर गांव वाले भी इसको शॉर्टकट के तौर पर इस्तेमाल करते थे, क्योंकि दूसरा जो रास्ता था वो इतना ज़्यादा लंबा था कि उस रास्ते पे 2 घंटे फजूल में ही खर्च हो जाते थे घर जाते जाते। खैर, मैं अपनी इसी सोच में जल्दी जल्दी से फार्म क्रॉस करके कस्बे की हुदूद में पहुंचना चाहता था। एक्सीलेटर पे पाँव का दबाव मेरा बढ़ता ही चला गया। फिर एकदम मुझे सड़क के बिल्कुल बीचों बीच किसी इंसानी वजूद का एहसास हुआ। वो कोई 8 से 10 साल का बच्चा था जो हेडलाइट्स की रोशनी से बचने के लिए एक हाथ आंखों पे और दूसरे हाथ से लिफ्ट मांगने का इशारा कर रहा था। रात के इस पहर इस जगह किसी बच्चे की मौजूदगी यकीनन हैरान कुन थी मेरे लिए। तो मैं हैरत में डूबा उसकी तरफ देखते ही जा रहा था। मेरे दिल में तरह तरह के वसवसे जन्म ले रहे थे। मेरे दिल में आया कि हो सकता है कि शायद ये किसी डाकुओं के ग्रुप का मेंबर हो, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि ये कोई शायद ड्रामा कर रहा हो, मुझे लूटना चाह रहा हो, क्योंकि अक्सर डाकू गाड़ियों को लूटने के लिए इसी तरह के ड्रामे किया करते थे। लेकिन एक पल को ये ख्याल भी आया मेरे जहन में कि यार, हो सकता है ये सचमुच मुसीबत में मुब्तला हो और लिफ्ट मांगना चाह रहा हो, या शायद फिर ये भी हो सकता है कि वो घर से भागा हुआ कोई लड़का हो जो इधर उधर भटक रहा हो। खैर, ये सारे ख्याल मेरे जहन में आते ही मैंने गाड़ी उसके पास लाकर रोक दी। अगर ये वाकई किसी डाकुओं के ग्रुप का मेंबर होगा तो डाकू किसी भी तरह मुझे रोक कर गाड़ी लूट सकते थे मेरी, और अगर मैं वहां से भागने की कोशिश करता तो हो सकता है वो मेरी गाड़ी पर गोलियां बरसाकर टायर भी ब्रस्ट कर दे, और भागने के चक्कर में हो सकता है कि मैं अपनी जान से भी हाथ धो बैठूं। खैर,
ساری صورتحال کو سامنے رکھ کر میں نے گاڑی اس کے سامنے روک لی اور دروازہ کھول دیا اپنی گاڑی کا۔ وہ اندر آ کر بیٹھ گیا اور سردی سے اس کی پورے جسم میں کپکپاہٹ سی طاری ہو چکی تھی۔ اس کے جسم پہ بہت کم ہی کپڑے تھے جو کہ اس سردی کے موسم میں بہت ناکافی معلوم ہو رہے تھے۔ میری گاڑی میں بیٹھتے ہی اس نے سکون کا سانس لیا کیونکہ میں نے اپنی گاڑی میں ہیٹر چلایا ہوا تھا اور گاڑی کے شیشے بھی اوپر تھے، اور وہ مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھنے لگا۔ میں نے پوچھا کہ کیوں کاکا، کہاں جانا ہے تمہیں اور اتنی رات گئے ادھر کیا کر رہے ہو؟ وہ کہنے لگا راستہ بھٹک گیا تھا اس لیے گھر پہنچنے میں دیر ہو گئی مجھے، بس تھوڑی سی دور میرا گھر ہے، پلیز مجھے آپ میرے گھر اتار دیجئے۔ وہ ابھی بھی مجھے انہی حیران کن نظروں سے دیکھتے ہوئے یہ سب باتیں کہہ رہا تھا، مگر نہ جانے کیوں مجھے اس کی بے رونق سی آنکھوں سے خوف آ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں بالکل بے نور سی تھیں، جو کہ ایسی عمر میں ناممکن سی بات تھی۔ نام کیا ہے تمہارا بچے؟ میں نے اس سے خوف پہ قابو پاتے ہوئے پوچھا۔ الکارا، اس نے مختصر سا جواب دیا مجھے۔ کیا؟ یہ کیسا نام ہے الکارا؟ میں نے حیرت سے اس سے یہ بات پوچھی۔ بس یہی نام رکھا ہے میرے ماں باپ نے، اس نے کان کھجاتے ہوئے جواب دیا۔ اچھا، گھر کدھر ہے تمہارا؟ کہاں اتاروں میں تمہیں؟ میں نے اس سے پوچھا۔ چاچو جب گھر آ جائے گا تو میں آپ کو بتا دوں گا، اس نے مجھے بہت عجیب سے کڑک لہجے میں جواب دیا۔ فارم ختم ہو رہا تھا اور آگے کپاس کے کھیت تھے، جہاں سے 4-5 منٹ بعد قصبے کا کنواں پڑتا تھا۔ اس کنویں کے آگے ایک ٹیوب ویل تھا اور ٹیوب ویل سے 10 منٹ کے آگے قصبے کی حدود شروع ہو جاتی تھی۔ کنویں تک پہنچنے میں بمشکل 4 منٹ لگے۔ بس چاچو ادھر روک دے، میرا گھر آ گیا ہے۔ اچانک سے وہ گاڑی سے اتر گیا۔ میں نے حیرت سے گاڑی روک دی کیونکہ اس جگہ کسی کا گھر تو دور کی بات ہے، کوئی کٹھیا تک نظر نہیں آ رہی تھی مجھے۔ یہاں سے گزرنا میرا روز کا معمول تھا اور اس جگہ کپاس کے کھیتوں کے ساتھ کنویں کے ارد گرد برگد کے بڑے بڑے پیڑوں کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ یہ برگد کے پیڑ صدیوں سے یوں ہی ادھر کھڑے ہوئے تھے۔ کدھر ہے آپ کا گھر بیٹا؟ میں نے اس سے پوچھا۔ وہ رہا سامنے۔ اس نے برگد کے ایک قدرے جھکے ہوئے پیڑ کی سمت اشارہ کیا۔ مجھے حیرت میں چھوڑ کر اسی لمحے وہ دروازہ کھول کر باہر جا کر کھڑا ہو گیا تھا۔ اس کے گاڑی سے باہر نکلتے ہی ایک کتوں کا بہت بڑا سا جھنڈ اس کے پاس دوڑ کر آنے لگا۔ میں اسے بچانے کے لیے گاڑی سے باہر نکلا، مگر باہر نکلتے ہی ایک خوفناک منظر میری آنکھوں کے سامنے تھا۔ اس لڑکے کا قد تیزی سے بڑھنے لگا اور تقریباً 13-14 فٹ تک لمبا ہو گیا تھا وہ لڑکا، اور اس نے 2-3 کتوں کو پکڑ کر ہوا میں اچھال دیا۔ باقی جو کتے تھے وہ اس کی ٹانگوں سے لپٹ گئے۔ میں حیرت سے بت بنا یہ خوفناک منظر دیکھنے لگا۔ اتنی دیر میں اچانک اس کے وجود نے ایک ہیولے کی شکل اختیار کر لی، جو کہ ایک دھوئیں یا سائے کی طرح سی تھی، اور برگد کے پیڑ کے اندر سما گیا۔ وہ کتے واپس جہاں سے آئے تھے وہیں جانے لگے اور میرے وجود سے جیسے خون نچڑ گیا ہو اور زمین میں بہہ رہا ہو۔ میں نے بامشکل تمام اپنے آپ کو سنبھالا اور گاڑی میں جا کر بیٹھ گیا۔ گاڑی میں بیٹھنے تک اور گھر پہنچنے تک کا سفر میرے لیے ناقابل بیان تھا۔ تیز رفتاری سے راستے میں کئی گاڑیوں کا ایکسیڈنٹ ہوتے ہوتے بچا مجھ سے۔ میں جیسے ہی گھر پہنچا سانس میں سانس آئی میری۔ کمروں کے دروازے بند کر کے میں بستر میں گھس گیا اور کمبل سر تک اوڑھ لیا۔ میں زندہ بچ گیا تھا ایک جن کے ہاتھوں سے۔ اگر وہ کتے نہ آتے تو پتہ نہیں وہ جنات کا ثبوت میرا کیا حشر کرتا۔ بس وہ دن ہے اور آج کا دن ہے۔ میں رات تو رات دن کو بھی اس جگہ سے گزرنے میں 100 دفعہ سوچتا ہوں، اور آج بھی جب یہ والا واقعہ میرے ذہن میں آتا ہے تو میرے جسم میں خوف کی لہر دوڑ جاتی ہے۔ تو فرینڈز، یہ تھی آج کی ہماری سٹوری جو کہ میرے ایک سبسکرائبر نے ہمارے ساتھ شیئر کری تھی۔ تو آپ کو آج کی میری سٹوری کیسی لگی کامنٹ سیکشن میں ضرور اپنی رائے دیجیے گا، اور اگر آپ کے پاس بھی کوئی ہارر انکاؤنٹر یا کوئی پیرانارمل ایکٹیویٹیز یا کوئی ہارر واقعہ ہے جو کہ آپ میرے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں دیے گئے ای میل یا پھر میں نے اپنی ویڈیو میں بھی اپنا ای میل مینشن کیا ہوا ہے، آپ مجھ پہ اس سے کانٹیکٹ کر کے اپنا انٹرسٹنگ واقعہ میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، تاکہ سٹوریز کا سلسلہ روزانہ ایسے ہی چلتا رہے آپ لوگوں کے ساتھ۔
تو پھر ملاقات ہوتی ہے ایک نئی ویڈیو میں. تب تک اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے بھی اپنی ڈھیر ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ. اللہ حافظ.